بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. عزيز طلباء الكرام، نمبر 177 سبق کا عنوان ہے تہذیب النفوس کے پانچ امور جو کہ ظاہر کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں ان کا بیان، یعنی نفس کی اصلاح کے پانچ امور باطنیہ جن کا پہلا ذکر ہو گیا آیت کے پہلے حصے میں لیس البر، اور پانچ امور جو نفس کے ظاہری اصلاح اور تربیت کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں ان کا بیان ہے. تو اس میں سب سے پہلا حق آت المال على حبه ذوي القربى، یعنی ایتاء الحقوق لأهل الحقوق، یعنی اہل حق والوں کا حق ادا کیجئے جو تم پر فرض ہے. وہ ذوي القربى رشتہ دار ہیں، یتیم ہیں، مسکین ہیں، مسافر ہیں اور محتاج ہیں، اور جو قید میں اور قرضے میں بند گردنے ہیں. تو آت المال، جو شخص مال دیتا ہے، على حبه مال کی محبت کے ساتھ ساتھ ذوی القربى قرابت والوں کو، یتیموں کو، مسکینوں کو، مسافروں کو اور محتاجوں کو، اور گردن آزاد کرنے میں، اور پابندی کرتا ہے نماز کی، اور دیتا ہے زکاة، اور وہ جو پورا کرنے والے ہیں اپنے عہدوں کو جبکہ وہ عہد کرتے ہیں، اور خاص کر وہ لوگ جو جنگ میں، جو بدنی تکلیف میں اور مالی فقر فاقہ تنگ دستی کی حالت میں صبر کرتے ہیں، اور خاص کر جنگ کے وقت میں، یہی لوگ سچے ہیں اپنا دعوی نیکی کے اندر، اور یہی لوگ حقیقت میں پرہیزگار متقی ہیں. آت المال على حبه، جو دیتا ہے اپنا مال، على حبه میں تین اقوال ہیں، یہی ضمیر مال کی طرف لوٹ رہی ہے. تو معنی على حب المال، کی مال کو دیتا ہے مال کی محبت کے ساتھ. تو مال کی محبت دو طرح ہے، ایک معنی یہ ہے کہ وہ مال محبوب ہے، اعلیٰ قسم کا مال ہے. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم اپنے مال میں سے محبوب چیز دے دو تب تم کامل درجے کی نیکی حاصل کرو گے، محبوب چیز نہ دے دو تو پھر کامل درجے میں نیکی حاصل نہیں کر سکتے. تو على حب ہی معنی محبوب مال کے دینے کے ساتھ، یہ گویا کہ اصلاح نفس اور نیکی یہ ہے. ویسے کوئی نیکی کا دعویٰ کرے اور وہ اپنے پسندیدہ مال نہیں خرچ کرتا تو گویا کہ یہ اس دعوے میں سچا نہیں ہے. یا على حب ہی کا معنی مال کے ساتھ محبت، مراد اس سے وہ زمانہ مراد ہے کہ جس زمانے کے اندر مال سے محبت ہو، اور وہ زمانہ صحت والا ہے، جوانی والا ہے، عام حالات کے اندر ہے. جب انسان بیمار ہو جاتا ہے تو پھر مال کی کیا ضرورت، وہ تو ویسے ہی دنیا سے جانے والا ہے آخری وقت. یا یہ ہے کہ مر جائے تو مر جانے کے قریب کا وقت ہے، تو اب اس سے دنیا تو ویسے بھی چھوٹ رہی ہے، اب محبت نہیں ہے. تو حالت صحت کے اندر اپنی جوانی میں، ابتدائی زمانے میں جب مال خرچ کرتا ہے، یہ زمانہ مال کی محبت کے ساتھ. تو یہ نہیں ہے کہ وفات کے بعد اور پھر بعد میں لوگ جو ہے نا اس کے لیے ختم خیرات کریں گے اور اس کے لیے مال دیں گے، ابھی تو مال سے محبت ہی ختم ہوگی. تو معنی یہ ہوگا کہ مال کو دیتا ہے مال کے محبت کے زمانے میں، صحت اور جوانی کا زمانہ. تیسرا معنی یہ ہوگا کہ على حبه میں ہی ضمیر اللہ کی طرف لوٹ رہی ہے، کہ اللہ سے محبت کی بنیاد پر مال دیتا ہے. ایسا نہیں کہ اخلاص کے ساتھ اور محبت کے ساتھ دیتا ہے، تنگ دستی یا تکلیف یا دل نہ چاہنے، بدل ناخواستہ، ایسا نہیں. تو حاصل یہ نکلے گا کہ محبوب مال خرچ کرے، اور اس زمانے میں خرچ کرے جب مال سے محبت ہو، صحت اور جوانی کی حالت میں اور اچھی حالت میں دے دے، اور اللہ کی محبت کے لیے دے دے، اخلاص کے ساتھ دے، اس میں ریاکاری نہ ہو. کس کو دے؟ مصارف تقریباً یہ سات ذکر ہیں. ذوی القربى جو قرابت والے ہیں، تو اس میں تمام رشتہ دار آ جاتے ہیں، جو چچا ذات ہے، پھوپھی ذات ہے، چاچے ہیں، پھوپھیاں وغیرہ. والیتامى، اور یتیم کو، اور والمساکین، مسکین کو، وابن السبیل، مسافر جو ہے طلبا ہے، دوسرے مسافر ہیں، حاجی وغیرہ، داعی ہے. والسائلین، جو محتاج ہے،
یا یہ کہ مانگنے والا ہے یا یہ کہ مانگتا نہیں. المعترض على السؤال, جو اپنے آپ کو سوال پر آستے آستے پیش کرتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے. وفر رقاب, گردن چھڑانے میں جو قید کے اندر بند ہے, یا یہ کہ قرضوں کے اندر جو گردن بند ہے وہ مراد ہے. وعقام الصلاة, یہ جو قرآن مسئلہ ذکر کرتا ہے ایتاء المال, تو مستحب مسائل قرآن نہیں ذکر کرتا, قرآن تو واجبات اور فرائض کو ذکر کرتا ہے. تو یہ درجہ ایجاب کا ہے, یعنی درجہ وجوب کا ہے, کہ یہ مال جو دیتا ہے قرابت والوں کو, یتیموں کو, مسکینوں کو, یہ مستحب مسئلہ نہیں بلکہ یہ واجب ہے. لیکن یہ واجب کب ہے؟ کہ جب آپ کے رشتہ داروں میں سے کوئی وہ محتاج ہے اور ان کے پاس کھانے پینا کی چیزیں نہیں ہیں, کپڑے نہیں ہیں, اور اس طرح یتیم ہے اس کو ضرورت ہے, یا مسکین ہے اس کو ضرورت ہے, یا مسافر ہے اور آپ کے پاس گنجائش ہے اور آپ صاحب مال ہیں اور آپ دے سکتے ہیں, تو اس وقت اس آدمی کے اوپر اپنے رشتہ دار یتیموں کے ساتھ مال دینا اور تعاون کرنا گویا کہ مستحب نہیں ہے بلکہ واجب ہے. یہ واجبات کا ذکر ہے. تو ضرورت, ماں باپ کا ذکر نہیں کیا, کیونکہ ویسے بھی ایک حدیث کی وجہ سے کہ اولاد کا جو مال ہے وہ ماں باپ کا, انت و مالک لابی کا, اور وہ تو ویسے ہی بھی معلوم ہے. اور یہ کہ جب ماں باپ ضرورت مند ہو, حاجت مند ہو, تو اولاد کی اجازت کے بغیر بھی اس بقدر ضرورت اپنے مال کو استعمال کر سکتا ہے. تو اس لیے یہ جو محتاج ہیں, ان محتاجین کا جو ذکر کیا ہے, ان کے اوپر حالت احتیاج میں خرچ کرنا, تعاون کرنا یہ واجب ہے اور ضروری ہے, یہ مستحب مسئلہ نہیں. وَأَقَامَ الصَّلَاةَ, اور نماز کی پابندی کرتا ہے, اور کیونکہ نماز دین کا ایک اہم رکن ہے, من اقام الصلاۃ فقط اقام الدین, جو نماز کو قائم کرے اس نے کل دین قائم کیا. وآتا الزکات, اور زکات دیتا ہے. تو پہلا جو انفاق تھا وہ زکات کے سوا تھا, اس لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے باب جو قائم کیا ان فی المال حقا لسوا الزکات, کہ مال کے اندر زکات کے علاوہ بھی حق ہے, تو اس لیے وآتا الزکات کا ذکر ہے. والموفون, یہ رفع کے ساتھ ذکر ہے, مرفوع ہے, تو ماقبل سے کلام کا نحو تبدیل کیا ہے. اس کا عطف جو ہے یہ من آمنہ کے اوپر ہے, تو من آمنہ لیکن کی اس خبر ہے, البرہ اس کا اسم ہے وہ منصوب ہے, تو من آمنہ خبر ہے اور خبر مرفوع ہے, تو یہ بھی مرفوع ہے. مانا ہوگا لیکن البرہ, نیکی والے تو وہ لوگ ہیں جو وفا کرتے ہیں اپنے عہدوں کے اوپر. یا یہ ہے کہ الموفون کو ماقبل سے رفع کے ساتھ اس لیے ذکر کیا, صلہ ایک طویل صورت اختیار کر گیا, اللہ حبی زبر قربا والا, تو اس کلام کا نحو تبدیل کر کے دوسرے انداز سے کلام کو ذکر کیا. والموفون, وہ لوگ جو پورا کرتے ہیں بعہدہم, اپنے وعدوں کو, جبکہ وہ وعدے کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, وہ جو وعدے کیے ان کو پورا کرتے ہیں, اور دین اور شریعت کے جو احکام ہیں ان پر جو وعدے کیے, اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو وعدہ کرتے ہیں ان کو بھی پورا کرتے ہیں. معنی یہ قسم لوگوں کے اندر منافقت نہیں ہے, غداری نہیں ہے, بلکہ وفاء العہد ہے. یہ آدمی نیکی کا دعویٰ کر سکتا ہے جو وعدے کو پورا کرتا ہے. جو غدار ہے, جو منافقت ہے کرتا ہے, تو گوئے کہ وہ اپنے آپ کو کہے کہ میں وعدہ پورا کرتا ہوں. تو رد ہے یہود کے اوپر کہ عہد کیا تھا کہ ہم آخری نبی پر ایمان لے آئیں گے اور آخری کتاب کو مانیں گے, لیکن اس عہد کو ابھی پورا نہیں کر رہے. والصابرین منصوب ہے, اور نصب جو ہے اس کا, یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اخص بالمدح الصابرین ہے, میں خاص کرتا ہوں صابرین کو مدح اور تعریف کے ساتھ. تو اس پر نحوی حضرات لکھتے ہیں کہ جب کلام رفیع حالت میں چل رہا ہو اور اس کے بعد نصب کی طرف منتقل ہو جائے, تو کلام کے اندر ایک خصوصیت ہوتی ہے اور ایک اہمیت ہوتی ہے, وہ یہ ہے کہ اس میں مدح مراد ہوتی ہے, تعریف ہوتی ہے. تو تعریف کے لیے امدحو کا لفظ نکالا جاتا ہے, کہ تعریف کرتا ہوں, واہ واہ کہتا ہوں, آفرین کہتا ہوں ان لوگوں کو, یہ اہل بر میں خاص کر یہ اعلیٰ درجے کے نیکی کرنے والے ہیں. الصابرین فی البأساء, جو کہ صبر کرتے ہیں, فی البأساء تنگ دستی میں, بأساء معنی فقر فاقہ کی حالت میں, جب ان کے پاس کپڑے نہیں ہیں, کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں, غربت ہے, اور پھر بھی صبر اور برداشت, اور اللہ تعالیٰ کے سامنے کوئی گلہ اور کوئی ایسی شاعری شکوے کی حالت ظاہر نہیں کرتے, تو یہ بہت اعلیٰ قسم کے نیکی کرنے والے ہیں. فی البأساء والضراء, اور بدنی تکلیف بیماری ہے اور بدن کو تکلیف کی صورت میں بھی صبر کر جانے والے.
وحین الباس، اور خاص کر جنگ میدان جنگ میں جو ڈٹ جانے والے ہیں، جو صبر کر جانے والے ہیں۔ یہ حین الباس کو اس لیے ذکر کیا کہ چونکہ یہ حصہ قتال کے بارے میں ہے، تو خاص کر اس مسئلے قتال کی طرف اشارہ کیا کہ خاص کر میدان جنگ میں جو صبر کر جانے والے ہیں۔ اولئک الذین، دو نتیجے ذکر کیے ایسے نیکی کرنے والوں کے لیے، یہ اپنے دعوی بر میں صدقو سچے ہیں، ایسا آدمی جن کے اندر یہ اوصاف پائے جائیں، تو یہ اگر اپنے آپ کو کہے کہ ہم اہل بر والے ہیں، نیکی والے ہیں، تو یہ اپنے دعوے میں سچے ہیں۔ اور اولئک هم المتقون، اور یہی لوگ متقی ہیں۔ گویا کہ اس میں تعریض ہے، اشارہ رد ہے یہود کے اوپر کہ تم اہل، تم بر کا دعویٰ کرتے ہو کہ ہم نیکی ہے، اور صرف یہ ہے کہ تمہارے اندر یہ اوصاف موجود نہیں ہے، کامل ایمان نہیں ہے اللہ پر، یوم آخرت پر، اور فرشتوں اور کتاب اور انبیاء پر، اور مال جو ہے نا وہ صحیح خرچ نہیں کرتے مصارف میں، اور وفا نہیں ہے، نماز کی پابندی نہیں ہے، زکوٰۃ نہیں ہے، اور جنگ نہیں ہے نبی علیہ السلام کے ساتھ مل کر، اور تو اہل بر کا دعویٰ تمہارا جھوٹا ہے۔ اصل بر تو یہ چیز ہے، یہ دس جو صفات جس کے اندر پائی جائی ہے، یہ سچا ہے اپنے دعوے میں، اور یہی متقی ہے۔